फिदा हुसैन ट्रस्ट एक ऐसा ट्रस्ट बनाया गया है जिसमें खून के रिश्ते ही इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बन सकते हैं। इस ट्रस्ट में पैसे जमा किए जाते हैं और जिन्हें पैसों की जरूरत होती है उन्हें इस ट्रस्ट से निकालकर दे दिया जाता है और इस ट्रस्ट में हर इंफॉर्मेशन ग्रुप में दी जाती है जिससे सारे रिश्तेदार कनेक्ट हो सके। इस ट्रस्ट को बनाया है मौलाना शब्बीर मलिक मिसबाही ने। ईद मिलन का प्रोग्राम भी इसी ट्रस्ट से किया गया। इस खास मौके पर क्या कुछ कहा गया, आइए जानते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हालात बंगाल न्यूज़ टैग के हवाले से आज के इस प्रोग्राम की तफसील कुछ यूँ है कि ये फिदा हुसैन ट्रस्ट एक छोटा सा ट्रस्ट है जो सब ब्लड रिलेशन ख़ानदानी सारे रिश्तेदार यहाँ पे जमा हुए हैं। ये एक ट्रस्ट है और इस ट्रस्ट के ज़रिए सबको इकट्ठा किया गया है। उसी के ज़रिए आज ये ईद मिलन का प्रोग्राम मनाया गया है। इसमें जो है आज हम्द और नात का बच्चों का मुकाबला हुआ। बाज़ाब्ते लोग जजेस यहाँ पे मौजूद थे। हम्द और नात सुना गया और उसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड का जो है इनाम दिया गया और उसी के साथ ही साथ 1 घंटे का ड्राइंग कंपटीशन भी यहाँ पे मनाया गया जिसमें आपके 5 साल के बच्चे बच्चियाँ से लेकर के जो है 11-12 साल तक के बच्चे बच्चियाँ मौजूद थे और 2 ग्रुप में ये हुआ। आप दीवार पे वहाँ देख सकते हैं जो बच्चों ने आज पेंटिंग बनाई है अपनी तरफ से, तो उन लोगों को इनाम इकराम दिया गया है। इस ट्रस्ट का मकसद बस यही था कि इसको हम लोगों ने जो जोड़ा है बयान करने के लिए ताकि एक दूसरे को रिलेशनशिप, एक दूसरे से इत्तेफाक व इत्तेहाद के साथ एक दूसरे के मुआविन बन करके हम काम करें। अगर आप इस तरह देखेंगे तो मलिक मोहम्मद शब्बीर आलम मिसबाही हमने इस बात का सुझाव रखा था और ख़ानदान के बड़ों ने, हमारे बड़े भाई, हमारे भतीजे वगैरह और सारे लोगों ने इसको कबूल किया और बिहम्दिही ताला ये ट्रस्ट जो है बनता है। फिदा हुसैन के ट्रस्ट बनाने का असल मकसद ये था कि कलकत्ता में दूर करीब मान लीजिए कि मेहंदी बगान, फूल बगान, राजा बाज़ार, हथियारा और मुख्तलिफ़ जगहों पर जो हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं, जहां तक हम शिरकत कर सके हैं। आप समझ लीजिए कि आज की दावत में तकरीबन 80 से 90 अफराद मौजूद हैं, काफ़ी घर वाले। तो मकसद यही था कि सारे लोग इकट्ठा मिलकर जुल करके रहें, एक दूसरे के मददगार बने, एक दूसरे के मुआवनत करने की कोशिश करें। और जहाँ तक फ़ंड की बात है तो इसका इस तरह से कि हम लोग हर पर हेड 50 रुपया माहाना हम लोग इसमें जमा करते हैं और उस जमा किए हुए पैसे से क्या कहते हैं कि हम लोग इस काम को अंजाम देते हैं। मिसाल के तौर पे जो पैसा जमा होता है उसमें से किसी की पढ़ाई की ज़रूरत है, किसी को ताउन की ज़रूरत है, तो ऐसी सूरत में जो ट्रस्ट के बड़े हैं वो किसी ऐलान के बग़ैर खामोशी के साथ वो एक दूसरे को की मदद करते हैं। उसके अलावा हम लोग जो है ज़कात का फ़ंड भी जमा करते हैं। किसी ने 5,000 दिया, किसी ने 40,000, 10,000 दिया, 20,000, तो इस तरह से 40, 50, 1 लाख रुपए जो ज़कात का फ़ंड होता है, अगर कोई हमारे दरमियान में मजबूर हुआ जो ज़कात का मुस्तहिक है तो उसको दिया जाएगा। वरना बाहर के भी जो लोग होते हैं, जो ज़रूरतमंद होते हैं, तालीम के हवाले से, मर्ज़ के हवाले से या और शादी वगैरह के हवाले से, तो उन लोगों की इसमें ख़ास करके मदद की जाती है। बनाने का अहम मोटिव यही है कि लोग असल में देखा क्या जाता है, कोई कहीं है, कोई कहीं है, एक दूसरे के अंदर तनाव होता है, मुलाकात ही नहीं रहती है, तो जाहिर सी बात है वो प्यार मोहब्बत का जज्बा जागता भी नहीं है। अभी हाल ये है कि छोटे बच्चे जो जिस उम्र के हैं, चाहे वो मर्द हों, बच्चे हों, बच्चियाँ हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सब एक दूसरे से मुलाकात कर रहे हैं, इस बहाने मिलते रहते हैं। अगर जान पहचान बढ़ती है और पूरा एक ग्रुप बना हुआ है हमारा, व्हाट्सएप का एक ग्रुप है। किसी का बर्थडे हुआ तो ऐसी सूरत में सब लोग उसको मुबारकबाद देते हैं। अगर कोई नई बात हुई फ़ौरन एक बटन में सबको पता चल जाता है। अगर मान लीजिए कि हमें कुरान खानी वगैरह किसी का नाम बख्शना है तो हमें कोई बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमने एक ऐलान कर दिया तो फलां ने 1 पारा, दूसरे ने दूसरा, तीसरे ने तीसरा, यानी इस तरह करके पूरा ख़त्म पाक जो है हम लोग बड़े आसानी से कर लिया करते हैं। मकसद ये है कि एक दूसरे के साथ मुआविन बन करके रहें। फैमिली ट्रस्ट आप कह सकते हैं कि, लेकिन फैमिली ट्रस्ट है, फैमिली को भी प्रोटेक्शन देता है और साथ साथ हम जहाँ तक पहुँच पाते हैं
ہم باہر والوں دوسروں کو بھی مدد کرتے ہیں اور انشاءاللہ کریں گے. صاحب نے ہی یہ فدا حسین ٹرسٹ کو جو فاؤنڈر ہے وہ وہی فاؤنڈر ہے جو فدا حسین ٹرسٹ کو فاؤنڈیشن دیا. تو یہ مارچ 2018 میں اس کا فاؤنڈیشن ڈے ہے. آج ہمارا 6 سال ہو گیا اور 6 سالوں میں ہم لوگوں کے جتنے سارے خاندان والے ہیں اسی طرح کے پروگرام میں آ کے ملتے جلتے ہیں اور اس طرح سے ہمارا محبت پیار لگن بڑھتا رہتا ہے. بہت الگ سوچ ہے، بہت الگ سوچ ہے. جی، اس سوچ پہ ہم لوگوں نے سبھی میں ہاں کہا کہ ہاں یہ اچھی سوچ ہے اور ہم لوگ سب مل کے آگے بڑھیں گے. ایسا نہیں کہ ان کو اکیلا چھوڑ دیں گے. تو ہم لوگوں نے بھی ان کے ساتھ دیا اور ہم لوگ سب مل کے اس پہ کام کر رہے ہیں. دوسروں کو بھی سارے ہمارے بھائی جو ہیں سب مل کے اس پہ مطمئن ہیں اور دوسروں کو بھی چاہیے اور دوسرے خاندان والوں کو بھی چاہیے کہ اس طرح سے اس طرح کا آرگنائزیشن بنائیں. بیکاز کیا ہوتا ہے کوئی کہیں اور رہتے ہیں کوئی کہیں اور رہتے ہیں. اس طرح کا مل جل ہر وقت نہیں ملتا. اس کے لیے ہر ایک ایونٹ ہونا چاہیے. تو اس طرح کا ایونٹ ہونے کے لیے آپ کو اس طرح کا آرگنائزیشن بنانا پڑے گا. ادروائز یہ ایونٹ کامیاب نہیں ہو سکتا. ہاں، تو اس میں ہمارا کیا ہے، ہر چیز میں خوشی ہو کہ کسی کا برتھ ڈے ہے تو اس پہ بھی ہمارا ایک کامن پلیٹ فارم ہے. وہاں پہ ہم لوگ میسج کرتے ہیں. کوئی تکلیف میں ہے تو وہ بھی میسج مل جاتا ہے. تو ہر دکھ سکھ نارمل ڈیز سارے اپڈیٹ ہمارے پاس رہتے ہیں. سمجھ لیں فدا حسین ٹرسٹ یہ کوئی ٹرسٹ نہیں ہے، یہ ایک سوچ ہے. یہ سوچ میرے پردادا کا نام ہے. میرا تابش حسین آپ جانتے ہی ہیں. میرے والد صاحب محمد شاہد حسین، ان کے بابا محی الدین احمد، ان کے بابا فدا حسین. تو یہ ان سے یہ جو بلڈ لائن آ رہا ہے، یہ ہم نے آج تک فیس بک پہ بھی آپ ہمارا ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہوں گے، آج تک ہم نے کبھی بھی اپنے فرینڈ یا ریلیٹیو کا فوٹو پوسٹ نہیں کیا. یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ہم اپنے ریلیٹیو کو ہمیشہ چھپا کے رکھتے ہیں، سوشل لائف سے دور رکھتے ہیں. پر یہ فدا حسین کہیں نہ کہیں مجھے آج اس جگہ میں لے آیا ہے کہ مجھے بتانا پڑ رہا ہے کہ یہ میرے چچا لوگ ہیں یہاں، مطلب باپ کے سامان جنہیں کہہ سکتے ہیں. میرے بابا بھی ہیں وہاں، میرے ابھی بھائی انٹرویو دے کے جا چکے. یہ کچھ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ہماری ایک فیملی ہے جس میں الحمدللہ ہم سب کل 100 لوگ سے اوپر ہی ہوں گے، نیچے نہیں ہوں گے. یہ ہمیں کوئی باہر کے لوگوں کی ضرورت نہیں پڑتی ہے عید منانے کے لیے، بقرعید منانے کے لیے یا کوئی بھی خوشیاں منانے کے لیے. ہم لوگ صرف اتنا جانتے ہیں کہ ہمیں اگر آج ضرورت ہے، کوئی بھی مصیبت ہے، تو ہمارے پیچھے میں ہمارے گھر کے لوگ کھڑے ہیں یا ان کے مصیبت میں ہم کھڑے ہیں. تو یہ ہم میسج سب کو کہنا چاہیں گے کہ آپ اگر اپنے زندگی کے 22، 23، 25، 20 یا 40 سال کی کتاب کو کھول کے دیکھیں تو ہر پنے میں کسی نہ کسی اپنوں کا ہاتھ آپ کو دکھے گا. اور وہ ہاتھ کے طرف آپ ایک بار جائیں تو وہ ہاتھ کبھی آپ کے چچا کا ہوگا، کبھی ایک بھائی کا ہوگا، کبھی ایک پھوپھا کا ہوگا، تو کبھی ایک دادی کا آنچل بھی ہوگا. تو اس لیے ہم کہنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی رہیں تو آپ بھی اپنے بلڈ لائن سے جڑیں. اور بلڈ لائن جو آتا ہے وہ انکنڈیشنل ہوتا ہے، انکنڈیشنل لو ہوتا ہے، سب کچھ انکنڈیشنل ہوتا ہے. یہ عید تو ایک بہانہ ہے، ایسا ہم لوگ الحمدللہ ہر بار کرتے ہیں، کر سکتے بھی ہیں اور کرتے بھی ہیں. اور یہ میرے چچا جو کہ ایک الحمدللہ مفتی ہے یہاں کے، یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو اور بھی بڑھائیں. تو ہم تو سب سے پہلے شکر گزار ہیں اپنے جتنے بھی بھائیوں کا، جتنے بھی چچا ہیں اور بھی ہمارے ایکسٹینڈڈ فیملی ممبرز جو آئے ہیں. اور یہاں سے جن کو بھی میسج جا رہا ہے یہ اتنا کریں کہ اپنے بھی لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کریں. ایٹ لیسٹ یہ سمجھ میں آئے گا کہ آج کے ڈیٹ میں جو ایک جگہ دوسرے جگہ بھاگ رہے ہیں، سب ایک مطلب مٹھی بن کر رہے ہیں. بس یہی پیغام دے سکتے ہیں. بس یہ ہمارے بھائی مفتی ملک محمد شبیر عالم صاحب کی کاوش کا نتیجہ ہے کہ آج ہم لوگ ایک فیملی پوری، ہمارے یہ 2 دادا ہیں فدا حسین، یہ ہمارے دادا ہیں اور بھی جو بھی لوگ ہمارے ایک ہی ہم لوگ نسل کے لوگ ہیں اور سب ماشاءاللہ آج کم سے کم نہیں بھی تو 100-120 ہماری یہ فیملی ہے. ہم لوگ یکجا ہیں اور ایک ساتھ ہیں. یہ ہمارے بھائی کی محنت کا نتیجہ ہے. ایسے تو ہم لوگ ہمیشہ رہتے ہیں ساتھ ہی، ایسی بات نہیں ہے، لیکن ان کا ایک ایسا نظام ہے کہ بھائی صرف ہم ہی نہیں یا فدا حسین ہی ٹرسٹ نہیں ہے. میں تو اپنے ملنے جلنے والوں سے بھی کہتا ہوں کہ آپ بھی اپنا ایک گروپ بنائیں، اپنے خاندان والوں کا گروپ بنائیں، تاکہ وقت ضرورت آپ ایک جگہ ایک دوسرے کا دکھ درد مصیبت میں کھڑے ہو سکیں.